بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه اجمعين۔ میرے محترم بھائیو، دوستو، بزرگوں اور ڈیلی تعلیم چینل کو دیکھنے والوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جنت میں پانی کے چشمے ہیں جو کبھی بگڑتا نہیں ہے، متغیر نہیں ہوتا، سڑتا نہیں ہے، نہ ہی اس میں کوئی بدبو پیدا ہوتی ہے، اور جنت کا پانی بہت صاف موتی جیسا ہے، کوئی گدلا پن نہیں، اور جنت میں کوئی کوڑا کرکٹ نہیں۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جنتی نہریں مشک کے پہاڑوں سے نکلتی ہیں، اس میں پانی کے علاوہ دودھ کی نہریں بھی ہیں جس کا مزہ کبھی بدلتا نہیں، بہت سفید، بہت میٹھا اور نہایت صاف شفاف اور بامزہ اور باذائقہ۔ ایک مرفوع حدیث میں ہے کہ یہ دودھ جانوروں کے تھن سے نکلا ہوا نہیں بلکہ قدرتی ہے، اور اس میں نہریں ہوں گی، شراب ایسی ہوگی جو پینے والے کا دل خوش کر دیں گی، دماغ کو کشادہ کر دیں گی، اور جو شراب نہ تو بدبودار ہے، نہ تلخی والی ہے، نہ اس کا ذائقہ خراب ہے، اور نہ ہی اس میں نشہ ہے، بلکہ دیکھنے میں بہت اچھی، پینے میں لذیذ، نہایت خوبصورت، خوشبودار، جس سے نہ عقل میں فطور آئے، نہ دماغ میں چکر آئیں، نہ انسان بہکنے لگے، نہ اس کا نشہ چڑھے، نہ عقل ختم ہو جائے۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ یہ شراب کسی کے ہاتھ کی بنائی ہوئی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے تیار ہوئی ہے، خوش ذائقہ ہے اور خوش رنگ ہے۔ جنت میں شہد کی نہریں بھی ہیں جو بہت صاف ہیں اور خوشبودار ہیں، ذائقہ تو کا کیا کہنا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ یہ شہد بھی مکھیوں کے پیٹ سے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے تیار کی گئی ہے۔ مسند احمد کی ایک مرفوع حدیث میں ہے کہ جنت میں دودھ، شراب اور شہد کے سمندر ہیں، جن میں سے ان کی نہریں ہیں، چشمے جاری ہوتے ہیں۔ یہ حدیث ترمذی میں ہے کہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اسے حسن صحیح فرماتے ہیں۔ ابن مروہ کی ایک حدیث ہے کہ نہریں جنت کے عدن سے نکلتی ہیں، پھر ایک حوض میں آتی ہیں، وہاں سے بذریہ اور نہروں کے تمام جنتیوں کو جاتی ہیں۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ تم اللہ تعالیٰ سے سوال کرو تو جنت الفردوس طلب کرو، کہ وہ سب سے بہتر اور سب سے اعلیٰ جنت ہے، اسی سے جنت کی نہریں جاری ہوتی ہیں، اور اسی کے اوپر رحمان کا عرش۔ اور طبرانی میں ہے کہ حضرت لقیت بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وفد میں آئے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ جنت میں کیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صاف شہد کی نہریں اور بغیر نشے کے سر درد نہ کرنے والی شراب کی نہریں، اور نہ بگڑنے والی دودھ کی نہریں، اور خراب نہ ہونے والے شفاف پانی کی نہریں، اور طرح طرح کے میوہ جات، عجیب و غریب، بے مثل، اور وہ بالکل تازہ، پاک صاف، اور پاک صاف بیویاں جو صالحین کو ملیں گی اور خود بھی صالحات ہوں گی، دنیا کی لذتوں کی طرح ان سے لذتیں اٹھائیں گے، ہاں وہاں بال بچے نہ ہوں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ خیال کرنا کہ جنت کی نہریں بھی دنیا کی نہروں کی طرح کھدی ہوئی زمین میں اور گڑی ہوئی بہتی ہیں، نہیں نہیں، قسم خدا کی کہ وہ صاف زمین پر یکساں جاری ہیں، ان کے کنارے کنارے لؤلؤ اور موتیوں کے خیمے ہیں، ان کی مٹی مشک ہے، وہاں ان کے ہر طرح کے میوے اور پھول پھل ہیں، جیسے اور جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، یدعون فیہا بکل فاکہۃ امین، یعنی وہاں نہایت امن و امان کے ساتھ ہر قسم کے میوے وہ منگوائیں گے اور کھائیں گے۔ اور آیت میں ہے، فیہا من کل فاکہۃ زوجان، دونوں جنتیوں میں ہر قسم کے میوے کے جوڑے ہیں،
ان تمام نعمتوں کے ساتھ یہ کتنی بڑی نعمت ہے کہ رب خوش ہے، وہ اپنی مغفرت ان کے لیے حلال کر چکا ہے اور انہیں نواز چکا ہے اور ان سے راضی ہو چکا ہے، اب کوئی کھٹکا ہی نہیں۔ تو دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو جنت الفردوس عطا فرمائے اور اس دنیا میں جنت والے اعمال، جنت کو حاصل کرنے والے اعمال، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے والے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔